الرحمن الرحيم. السلام عليكم. ویلکم ٹو مائی چینل انگلش لٹریچر اینڈ لنگوسٹکس نوٹس. آج ہم ڈسکس کریں گے جیکوبین اور کیرولائن پروز اور اس ٹائم کے یا اس ایرا کے جو تمام پروز رائٹرز ہیں ان کو ہم ڈسکس کریں گے. تو چلو سٹارٹ کرتے ہیں. جیکوبین اینڈ کیرولائن پروز. دس پیریڈ واز رچ ان پروز اینڈ گریٹ پروز رائٹر. یعنی کہ اس ٹائم کے جو گریٹ پروز رائٹرز تھے وہ کون سے تھے؟ جیرمی ٹیلر، ملٹن، کلیرنڈن، سر تھامس براؤن، برٹن اور بیکن. لیکن جو مین اور امپورٹنٹ اس ٹائم کے ان سب سے یہ سات جو ہیں گریٹ پروز رائٹرز ہیں. لیکن ان سات میں سے جو دو مین امپورٹنٹ پروز رائٹرز ہیں وہ کون سے ہیں؟ ایک ہیں بیکن ہیں اور اس کے بعد سیکنڈ کون سے ہیں؟ ملٹن. ملٹن کے بایوگرافی اور اس کے جو نوٹیبل ورکس ہیں وہ آپ کو آئی کار شو رہا ہوگا، آپ وہاں سے چیک کر لیں. اس کے بعد آ جاتا ہے کہ فار دا فرسٹ ٹائم دا گریٹ اسکالرز بگن ٹو رائٹ ان انگلش رادر دین لیٹن. کہ اس ٹائم جو گریٹ اسکالرز تھے یا رائٹرز تھے، پروز رائٹرز، انہوں نے کس میں لکھنا شروع کیا؟ انہوں نے انگلش میں لکھنا شروع کیا بجائے اس کے کہ وہ لیٹن پہ کام کریں. اس کے بعد آ جاتا ہے کہ بائبل بیکیم دا سپریم ایگزامپل آف ارلیئر انگلش پروز اسٹائل. کہ بائبل کیا ہے؟ ایک بیسٹ ایگزامپل ہے کس کی؟ ایک ارلیئر انگلش پروز اسٹائل کی، جو کہ لکھی گئی سمپل پلین اینڈ نیچرل اسٹائل میں. ٹھیک ہے، اس کے بعد آ جاتے ہیں جو مین اور امپورٹنٹ پروز رائٹر، وہ کون سے ہیں؟ فرانسس بیکن، جو کہ پیدا ہوئے 1561 میں اور ان کی ڈیتھ ہوتی ہے 1628 میں. اور بیکن بلانگس ٹو الیزبتھن پیریڈ اور اس کے ساتھ جیکوبین پیریڈ. یہ دو جو ایرا ہیں ان سے یہ بلانگ کرتے ہیں. ایک الیزبتھن پیریڈ ہے اور اس کے بعد آ جاتا ہے جیکوبین پیریڈ. اینڈ ہی واز اے لائر. وہ کیا تھے؟ لائر، پوزیسنگ گریٹ انٹلیکچوئل گفٹس. اس کے بعد ہے کہ ایز اے پروز رائٹر ہی از دا ماسٹر آف دا ایفورسٹک اسٹائل. وہ کس چیز کے ماسٹر تھے؟ ایفورسٹک اسٹائل یا ایفوریزم اس کو کہا جاتا ہے، کہ جس میں کوئی کہاوت ہوتی ہے، سینگز یا اس طرح کے کوئی وٹی ورڈز ہوتے ہیں ان کو کہا جاتا ہے ایفورسٹک ایفوریزم. اور ان کا کیا تھا؟ کہ ہی از دا ماسٹر آف دا ایفورسٹک اسٹائل. ایف جی سیلبی کیا کہتے ہیں؟ کہ ایف جی سیلبی اپریشیٹڈ بیکنز کنٹریبیوشن ان فالوئنگ ورڈز. پارٹ آف بیکنز انفلوئنس از آف کورس ڈیو ٹو دا چارم آف ہز اسٹائل. ایف جی سیلبی نے کہا کہا آن پرو اسٹائل آف فرانسس بیکن میں انہوں نے اپریشیٹ کیا کس کو؟ بیکن کو. اس کی یہاں پہ سمال جو ہے فرانسس بیکن کا سمال انٹروڈکشن دیا گیا ہے. آگے آپ کو ڈیٹیل کے ساتھ فرانسس بیکن کی بایوگرافی اور اس کے ساتھ ساتھ ان کے جو نوٹیبل ورکس ہیں وہ آپ کو مل جائیں گے. اس کے بعد آ جاتا ہے کہ رابرٹ برٹن، جو کہ پیدا ہوتے ہیں 1577 میں اور اس کے بعد 1640 میں ان کی ڈیتھ ہوتی ہے. اٹ از ریٹن ان اے اسٹریٹ فارورڈ سمپل اینڈ ویگوریس اسٹائل. کہ انہوں نے کس میں لکھا؟ اسٹریٹ فارورڈ، سمپل اینڈ ویگوریس ان کا اسٹائل تھا. اینڈ وچ از مارکڈ ود ریدم اینڈ بیوٹی. اور ان کا جو موسٹ فیمس ورک ہے وہ ہے ہز فیمس ورک از دا انیٹمی آف میلنکلی. ان کا جو ایک ہے موسٹ فیمس ورک وہ کون سا ہے؟ دا انیٹمی آف میلنکلی. اور ان کا جو رائٹنگ اسٹائل تھا وہ کیا تھا؟ کہ اسٹریٹ فارورڈ، سمپل اینڈ ویگوریس اینڈ وچ از مارکڈ ود ریدم اینڈ بیوٹی. اس کے بعد نیکسٹ جو پروز رائٹر ہیں وہ کون سے ہیں؟ سر تھامس براؤن، جو کہ پیدا ہوتے ہیں 1605 میں، ان کی ڈیتھ ہوتی ہے 1682 میں. ہز پروز اسٹائل از ہائیلی کمپلیکس ان اٹس اسٹرکچر اینڈ آلموسٹ پوئٹک ان ریچنس آف لینگویج. کہ ان کا جو پروز اسٹائل ہے وہ کیا تھا؟ ہائیلی کمپلیکس ہے اپنے اسٹرکچر کے لحاظ سے اینڈ آلموسٹ پوئٹک ان ریچنس آف لینگویج. اینڈ ہز امپورٹنٹ پروز ورک از ہیڈروٹیفیا اور دا ارن بیوریل. ان کا جو امپورٹنٹ پروز ورک ہے وہ کون سا ہے؟ ہیڈروٹیفیا اور دا ارن بیوریل. اینڈ بینگ اے فزیشین، وہ کیا تھے؟ ایک فزیشین بھی رہے. اینڈ ہی روٹ ریلیجیو میڈیسی ان وچ ہی سیٹ ڈاؤن ہز بلیوز اینڈ تھاٹس دا ریلیجن آف دا میڈیکل مین. کہ انہوں نے ایز اے میڈیکل مین انہوں نے کیا کیا؟ کہ ہی سیٹ ڈاؤن ہز بلیوز اینڈ تھاٹس. کہ انہوں نے اپنے جو بلیوز ہیں اور تھاٹس ہیں وہ اس کے ذریعے سیٹ کیے. اس کے بعد نیکسٹ جو ہے جرمی ٹیلر ہیں، جو کہ پیدا ہوئے 1613 میں اور ان کے ڈیتھ ہوتی ہے 1667 میں. اور بشپ، یہ کیا ہے؟ ایک بشپ ہے ہو میڈ ہم سیلف فیمس بائی ہز لٹریری سرمنس. جو کہ فیمس تھے کس وجہ سے؟ اپنے جو لٹریری سرمنس تھے ان کی وجہ سے وہ فیمس تھے. اینڈ ہز بیسٹ پروز ورک از ہولی لیونگ اینڈ
हॉली डाइंग, ये उनके क्या है बेस्ट प्रोज वर्क है, हॉली लिविंग एंड हॉली डाइंग। उसके बाद आ जाते हैं लास्ट, प्रोज राइटर वो कौन सी है, मिल्टन। मिल्टन प्रोज राइटिंग्स आर कंसर्न विद द क्वेश्चंस ऑन द इशू बिटवीन द पार्लियामेंट एंड द किंग, के उस टाइम उनकी जो प्रोज राइटिंग थी मिल्टन के, वो किस पे बेस करती थी, पार्लियामेंट एंड किंग के दरमियान जो इश्यूज थे उस पे बेस करती थी, और इसी वजह से उन्होंने क्या लिखे, बेशुमार जो है वो पंफलेट्स लिखे। उसके बाद नेक्स्ट जो पॉइंट है वो है, ही रोट अ फोर्सफुल ट्रैक्ट ऑन द डॉक्ट्राइन एंड डिसिप्लिन ऑफ डाइवोर्स, के उन्होंने एक फोर्सफुल ट्रैक्ट लिखा ऑन द डॉक्ट्राइन एंड डिसिप्लिन ऑफ डाइवोर्स, जिसकी डिटेल आपको इनके जो बायोग्राफी है, जो इनके नोटेबल वर्क्स है वहां पे आपको मिल जाएंगी। उसके बाद आ जाते हैं कि हिज मोस्ट फेमस प्रोज वर्क इज एरियोपेजिटिका, उनका जो मोस्ट फेमस प्रोज वर्क है वो कौन सा है, एरियोपेजिटिका। तो आज के लिए इतना ही, इन तमाम जो प्रोज राइटर्स हैं इनकी डिटेल दी गई है, लेकिन जो मेन और इम्पोर्टेंट प्रोज राइटर हैं जैसे हैं मिल्टन है और इसके साथ हैं सर फ्रांसिस बेकन, इनकी अलग से बायोग्राफी और इनके जो नोटेबल वर्क्स हैं इनकी वीडियोस आपके साथ शेयर की जाएंगी। मिल्टन के बायोग्राफी और इनके जो नोटेबल वर्क्स हैं आयकर शोरागा, ये आप वहाँ से चेक कर लें। उसके अलावा जो सर फ्रांसिस बेकन हैं उनके बायोग्राफी और इनके जो नोटेबल वर्क्स हैं वो आगे इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर्स में आपके साथ शेयर किए जाएंगे। तो आज के लिए इतना ही, अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो काइंडली इसे लाइक करें, इसे शेयर करें और इसके साथ साथ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरे फेसबुक पेज और फेसबुक ग्रुप का लिंक मिलेगा, आप काइंडली उसे भी फॉलो करें। अपनी दुआ में याद रखिएगा, अल्लाह हाफिज़।